अस्सलाम वालेकुम। ए नेक और सईद रूहो, अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें हों हम सब पर। आप में से जब भी कोई रूहानी सवाल करता है, यकीन करें मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। आप सोच नहीं सकते कि मुझे कितनी ज़्यादा खुशी होती है। क्यों? कि इल्म के लिए सवाल करना ज़रूरी है, और सवाल का जहन में पैदा होना यही बहुत बड़ी बात है। वगरना जो बांझ जहन है, जो ग़ुलाम जहन है, उनमें सवाल कहाँ से पैदा होना है। और जो कुछ लोग ऐसे बहस बराए बहस चाहते हैं और अंधी अकीदत भी रखते हैं और ऐसा ही कमेंट करना शुरू कर देते हैं। आप देख रहे हैं कि कोई ऐसा भाई नहीं है जिसका सवाल मैंने ग्रुप में शेयर ना किया हो। कोई इंसानी गलती से कोई रह जाए सवाल तो रह जाए, वगरना मैं तमाम सवाल ग्रुप में रखता हूँ और फिर बारी बारी इनके जवाब देता हूँ। क्योंकि अब रूहानी बंदा हर वक्त तो फ्री नहीं ना होता, उसकी कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं, कुछ कुदरत की तरफ से हैं, कुछ आलम नसूद की तरफ से उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं जो उसने पूरी करनी होती। तो लेकिन मैं आस्ता आस्ता तमाम सवालों का जवाब देता हूँ। आप दोस्त सवाल करते रहें, सवाल पूछते रहें, यही असल बात है। अब जब हम बचपन में थे तो दादा हजूर के पास खेलते थे और वो कुरान पाक सही तलीमात दिया करते थे, लोगों को समझाया करते थे। हालांकि हमें उस वक़्त नहीं था पता कि ये क्या बात है, ये कैसे ये बात होगी। शुरू में आस्ता आस्ता सुनते सुनते शऊर बढ़ा और शऊर बढ़ता गया। फिर अभी मैं आप लोगों से बात कर रहा होता हूँ या कुछ दोस्त आते हैं तो उनसे तलीमी गुफ्तगू हो रही होती है, तो मेरे बेटे भी मेरे साथ बैठते हैं। हालांकि वो छोटे हैं, लेकिन अभी भी देखिए उनको कितनी कुरान पाक की आयत उनको मुँह ज़बानी याद हो रही हैं, उनको बातें मुँह ज़बानी याद हो रही हैं। तो कभी जब हम बचपन में उन आयात को दोहराया करते थे तो अब वो वैसे ही उनको दोहराते हैं, तो हमें बड़ी खुशी होती है। इसी तरीके से जब आप ये बार बार गुफ्तगू करते हैं तो अपनी औलाद को भी, अपने बच्चों को भी समझाया करें। आस्ता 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 वो समझना शुरू हो जाएंगे। और सबसे पहले आप लोग यकीन करें, ये काम करें कि कुरान पाक तर्जुमा वाला लें, उसकी एक लाइन अरबी पढ़ें, नीचे उसका तर्जुमा पढ़ें। अब अल्लाह माफ़ करे, ऐसे ऐसे लोग भी हैं जो ये बहतान लगाते हैं कि अब मैं क्या कह सकता हूँ, मुझे अल्लाह पाक दोबारा माफ़ करें ये बात करने से। कि कुछ लोग ये कहते हैं कि नाउज़ बिल्लाह कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ने से आप गुमराह हो जाएंगे। हद हो गई है भाई। कुरान पाक जो हदायत का सरचश्मा है, जो है ही कुल रहमत, कुरान पाक हदायत का फाइनल सरचश्मा है। उसको पढ़ने से अल्लाह माफ़ करे कैसे कोई बंदा गुमराह हो सकता है। मुझे तो इस बात की समझ नहीं आती, मुझे तो ये लॉजिक की समझ नहीं आती कि कहाँ कहाँ से ये बातें लेकर आ जाती। और मुझे आज तक कुरान पाक में कोई ऐसी आयत नहीं मिली जिसका मानी और मफहूम समझ से बालातर हो। बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में लिखी हुई इतनी आसान और इतनी प्यारी किताब है कुरान पाक। और देखें, आपने कुरान पाक अपने आगे रख लिया, अब आप अल्लाह पाक से दुआ कर रहे हैं। अल्लाह पाक ने अपने आप को हय्युल क़य्यूम कहा है, वो जिंदा और कायम रहने वाला। अल्लाह पाक ने अपने आप को अलीमुल खबीर कहा है, ला यमूतु कि उसको कभी मौत ही नहीं आनी, वो तो हमेशा है, वो तो हमेशा कायम रहता है। वासिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़, वसी है उसकी कुर्सी ज़मीनों आसमानों में। अब बताइए, जिसकी कुर्सी ज़मीनों आसमानों में वसी है, जिसकी कुर्सी ज़मीनों आसमानों पर हावी है, वो क्या आपको हदायत देने पर कादर नहीं है? वो कादर है। आपने कुरान पाक खोल लिया, आपने दुआ मांगी अल्लाह पाक से कि या अल्लाह पाक अपने इस किताब पाक को सही पढ़ने, सही समझने, सही इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाइए। और परवरदिगार आलम, मैं आपसे सिर्फ आपकी खुशी चाहता हूँ, मैं आपसे आपकी तरफ से असल हदायत चाहता हूँ, मैं आपसे सिर्फ आपको चाहता हूँ। जब आपने ये दुआ मांग ली तो अल्लाह माफ़ करे, क्या आपको लगता है कि ऐसी दुआ मांगने से आप खाली हाथ रह जाएंगे?
اللہ پاک تو بہت حیا والے ہیں، بہت دینے والے ہیں۔ اللہ پاک کبھی آپ کو خالی ہاتھ نہیں لٹائیں گے۔ آپ ہاتھ اٹھائیں تو صحیح، آپ اللہ پاک کی طرف رجوع کریں تو صحیح۔ دیکھیے پھر اللہ پاک کی رحمتیں اور برکتیں کس طریقے سے آپ کو اپنی محبت میں لے لیں گی۔ اللہ پاک تو ہے ہی محبت، لیکن پھر جب لوگ ایسا نہیں کرتے اور اپنی اٹکلوں میں رہتے ہیں تو پھر رہیں، وہ جانیں، ان کا کام جانیں۔ میں نے آپ کو ایک لیکچر میں بتایا بھی ہے کہ جو شیطان سے غلطی ہوئی، شیطان کی غلطی یہ ہے کہ اس نے اللہ پاک سے ہدایت نہیں چاہی، اللہ پاک سے مدد نہیں چاہی۔ وہ اپنی اٹکل لڑاتا ہے، شیطان اپنی عقل لڑاتا ہے اور اپنی عقل سے جواب دیتا ہے، اور پھر اس اٹکل اور اس عقل پر بضد ہو جاتا ہے۔ جب اپنی اس اٹکل اور عقل پر بضد ہوا شیطان، تب وہ مار کھا گیا۔ اگر جیسے ہی اللہ پاک نے کہا تھا کہ اس کو سجدہ کرو تو اس نے سجدہ نہیں کیا، تو پھر اللہ پاک اس کو سزا تو فوراً نہیں دیتے۔ کاش آپ لوگ پڑھے تو صحیح قرآن پاک۔ اللہ پاک اس سے پوچھتے ہیں کہ تم نے اس کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ دیکھیے پوچھ رہے ہیں اللہ پاک، یہ کتنی اللہ پاک کی رحمانیت ہے، اللہ پاک کتنے کریم ہیں کہ پوچھتے ہیں کہ کیوں تم نے سجدہ نہیں کیا۔ اب اگر یہاں پر شیطان اللہ پاک سے ہدایت مانگ لیتا، اور شروع میں بھی چاہتا تو ہدایت مانگ لیتا کہ یا اللہ پاک، اے زمین و آسمانوں کے رب، سجدہ تو آپ کی ذات ہے، پاک کو ہے، میں اس کو سجدہ کیوں کروں؟ میری رہنمائی کر دیجئے، مجھے ہدایت عطا فرمائیے۔ تو اللہ پاک ایسے نہیں ہیں کہ جو ہاتھ اس کی بارگاہ میں خلوص سے اٹھ جائیں، اللہ پاک ان ہاتھوں کو کبھی واپس خالی نہیں لوٹاتے۔ میں نے بارہا کہا ہے کہ اللہ پاک بڑے حیا والے ہیں، اللہ پاک بڑے کرم والے ہیں، خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے اللہ پاک کسی کو۔ آپ خلوص کے ساتھ خالی ہاتھ اٹھائیں تو صحیح اس کی بارگاہ میں۔ اب جب شیطان ہدایت نہیں چاہتا اور اپنی اٹکل سے جواب دیتا ہے کہ میں نے اس کو سجدہ اس لیے نہیں کیا کہ آپ نے اس کو مٹی سے بنایا اور مجھے آپ نے آگ سے بنایا ہے، تو دوسرے الفاظ میں وہ کہہ رہا ہے کہ کیونکہ میں آگ سے بنا ہوں، میں افضل ہوں، اس کو آپ نے مٹی سے بنایا تو یہ کم تر ہے مجھ سے۔ اگر آپ کوئی ایسی اس کو چیز سے بناتے جو آگ سے افضل ہوتی تو میں اس کو سجدہ کر دیتا۔ آپ دیکھ رہے ہیں، بات کو سمجھیے، مفہوم کو سمجھیے، یہاں پہ پرابلم ہوا۔ اور اسی طریقے سے جب حضرت آدم علیہ السلام کے پاس شیطان گیا تو شیطان نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ اس میں سے درخت میں سے کھا لیجئے، اور آدم علیہ السلام کی بھی وہاں مسٹیک ہوئی کہ آدم علیہ السلام بھی اللہ پاک کی طرف رجوع نہیں کرتے۔ جب اللہ پاک نے منع کیا تھا کہ تم نے اس درخت کے پاس نہیں جانا اور شیطان کی بات نہیں ماننی، تو جب شیطان آیا تھا تو پہلے تو آدم علیہ السلام کو اس بات پر قائم رہنا چاہیے تھا کہ میں نے شیطان کی بات نہیں مانی، اور اگر شیطان نے کہا بھی تھا کہ ایسا کرو تو آدم علیہ السلام بھی اگر اللہ پاک کی بارگاہ میں جھک جاتے، اللہ پاک سے التجا کرتے، فریاد کرتے کہ اے مالک، اے زمین و آسمانوں کے مولا، اے پروردگار عالم، یہ شیطان میرے پاس آیا اور یہ مجھ سے یہ بات کر رہا ہے، میری ہدایت فرمائیے، میری رہنمائی کیجئے، میری مدد فرمائیے، تو یقیناً اللہ پاک کی مدد آتی، یقیناً اللہ پاک کی طرف سے ہدایت آتی۔ لیکن یہاں پر بھی حضرت آدم علیہ السلام نے شروع میں رجوع نہیں کیا خدا کی طرف، اللہ پاک کی مدد چاہی نہیں، تو پھر کیوں کر مدد آتی؟ اور بعد میں جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی اور انہوں نے اللہ پاک کی طرف رجوع کر لیا، معافی مانگ لی، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ پاک نے ان کو معاف کیا۔ لیکن شیطان جو ہے وہ آج تک اپنی بات پر اڑا ہوا ہے۔ اب یہاں پہ کچھ لوگ عجیب عجیب سی قصے کہانیاں بناتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ روحانی، حقیقی روحانی بندے کبھی کوئی ایسی بات نہیں کرتے جس کی سند اور جس کی ویریفیکیشن قرآن پاک سے نہ ہو، کیونکہ اصل ہدایت کا سرچشمہ قرآن پاک ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اور امید ہے کہ آپ دوست جو ہیں سوال کرتے رہیں گے تاکہ یہ علم کی محفل جاری رہے اور علم ملتا رہے۔ اور یقین کریں جیسے جیسے آپ سوال کرتے ہیں، میں بارہا کہہ چکا ہوں، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے